बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। वज़ीर आज़म साहब जा रहे हैं, सिर्फ वक्त का तयन, दिन का ऐलान बाकी है कि किस दिन जाएंगे। 3 तारीख को तो उन्होंने चले ही जाना है। 3 तारीख को यानी इतवार के रोज जब असम्बली में इस करारदाद पर वोटिंग होगी तो उनकी छुट्टी हो जाएगी। लेकिन कुछ दोस्त अहबाब का ख्याल है कि वो शायद उससे पहले ही इस्तीफा दे देंगे ताकि वो उस हजीमत से बच सकें जो उन्हें असम्बली में उठानी पड़ेगी। और दूसरी बात यह है कि उनके दोस्त और उनके खैर खा चाहते हैं कि वहाँ पे क्लैश ना हो, वहाँ पे तसादुम की फिजा ना हो, ना असम्बली में ना असम्बली के बाहर। वज़ीर आज़म साहब की टीम के कुछ लोग और वज़ीर आज़म साहब अनाउंस कर चुके हैं कि हमारे लोग वहाँ पे जमा होंगे। कभी वो 1 लाख की बात करते हैं, कभी कुछ ज़्यादा की बात करते हैं, लेकिन अगर लोग वहाँ जमा होंगे तो मुश्किलात पैदा होंगी, अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हो सकती है। और बहुत से जो समझदार लोग हैं वो चाहते हैं कि ऐसी सूरत हाल ना आए। वज़ीर आज़म साहब तो शायद NRO मांग रहे हैं, वो तो चाहते हैं कि असम्बली से जो करारदाद पेश हुई है वो वापस ले ली जाए और उसके बाद वो खुद असम्बलियाँ तोड़कर इंतखाबात का ऐलान कर दें। लेकिन मेरा ख्याल है कि अपोजिशन उन्हें कोई NRO और कोई सेफ पैसेज देने को तैयार नहीं है। और वज़ीर आज़म साहब ने खिताब भी कर ही लिया। वो खिताब जो उन्हें बहुत जोर से आ रहा था, उन्होंने 1 रोज पहले कोशिश की खिताब करने की, लेकिन उनके कुछ दोस्तों ने, उनके चाहने वालों ने, उनके हमदर्दों ने उन्हें रोक दिया कि वो खिताब ना करें। लेकिन आज उन्होंने खिताब किया। खिताब के लिए भी फिर वही मसला आया कि पहले पता चला कि वो खिताब फरमाएंगे, फिर थोड़ा सा लेट हुआ क्योंकि वो रिकॉर्डिंग होनी थी। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ज़िद थे कि खिताब जो है वो बराह रास्त होगा। बराह रास्त की सूरत में कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो कि मुश्किलात का या शर्मिंदगी का बाइस बन सकती हैं। और इस खिताब में भी वही हुआ कि वज़ीर आज़म साहब अपने जलसा के दिन से, जब से अमर बिल मारूफ जब उन्होंने जलसा फरमाया और उसमें उन्होंने बताया कि उन्हें कुछ धमकियां मिल रही हैं, उन्होंने खत भी लहरा के दिखा दिया कि ये सबूत है, उनके पास डॉक्यूमेंट्स हैं। और उसमें लेकिन उसमें बात करते हुए वो बताते थे कि ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत आता है, इसलिए हम नहीं दिखा सकते। और सहाफ़ियों से प्लान किया दिखाने का, उन्हें नहीं दिखाया। इवन काबीना का इजलास जो हुआ उसमें भी सब लोगों को वो खत नहीं दिखाया गया, बल्कि उसके जो कंटेंट था उसके हवाले से उनको बताया गया, उन्हें एतमाद में लिया गया। लेकिन आज वज़ीर आज़म साहब ने खुलकर लोगों को बता दिया कि ये अमेरिका की तरफ से उन्हें धमकी आमेज खत मिला था। अच्छा, अमेरिका से डरने की कोई जरूरत नहीं है। हम एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क हैं, और अगर अमेरिका समेत कोई भी मुल्क हमारी आज़ादी और खुद मुख्तारी के खिलाफ कोई बात करता है, हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म को कोई धमकी देता है, तो हमें उसका जवाब देना चाहिए। हमें हर फोरम पर और हर तरीके से सिफारती सतह पर और जैसे जैसे मुमकिन है उसका जवाब देना चाहिए। लेकिन क्या ये बाकी अमेरिका की तरफ से है? अमेरिका की तरफ से तो नहीं है। ये हमारे अपने एक सिफारती एहलकार का खत है, उसकी चिट्ठी है जो उन्होंने लिखी है। वहां पर कुछ अमेरिकन जो ओहदेदारान थे उनसे मुलाकात के बाद, और जो कभी इम्कान है वो ये है कि हमारे सिफारतकार का ये अपना ख्याल है, उसकी जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई, जो उन्हें समझ आई उनकी बातें सुनकर, वो उन्होंने लिख के हमें भेज दी हमारी हुकूमत को। और ये रूटीन की कार्रवाई है, इसी तरह से होता है। उससे पहले ये 7 मार्च को अगर मौसूल हुई है, उससे पहले से तकरीबन 20-25 दिन पहले से ये सारी बातें चल रही हैं। लॉन्ग मार्च होने के ऐलान हो चुका था, ये एदम एतमाद की करारदाद लाने का ऐलान हो चुका था। तो ये सारी बातें चल रही थी, और तमाम ममालिक जो दूसरे ममालिक में उनकी एम्बेसीज के जरिए और वहाँ पर बैठ कर के उनके जो डेस्क बने होते हैं, वो वहाँ की सूरत हाल को माशी इकोनॉमी के हवाले से और सारी चीज़ों को मॉनिटर कर रहे होते हैं। तो पाकिस्तान के हवाले से भी वो यकीनन देख रहे होंगे। तो उसको ये जो धमकी की बात बनाती है वो नहीं समझ आती। मुझे तो लगता है वो एक, आपको मूवी याद होगी, इंग्लिश मूवी है ब्यूटीफुल माइंड, जिसमें उसको जो अदाकार है उसे महसूस होता है कि उसके खिलाफ साजिश हो रही है, उसके खिलाफ कुछ खुफिया एजेंसीज उस पर हमले करती हैं, उस पर बाकायदा फायरिंग हो रही होती है। ये सारा कुछ उसको फील होता है और उसको लग रहा होता है। लेकिन खैर वो तो एक बीमारी का शिकार था। मुझे हमारे केस में ऐसा लग रहा है कि वज़ीर आज़म साहब अपने मुस्तकबिल के इलेक्शन के लिए, अगले इलेक्शन के लिए वो हिम्मत हार चुके हैं। उन्हें नजर आ गया है कि अब उनका बचना मुमकिन नहीं है। ये हुकूमत तो जा रही है, लेकिन अगले इलेक्शन के लिए वो अपने वोटर्स को खुश करने के लिए, अपने सपोर्टर्स को दिखाने के लिए ये एक जो धमकी वाला कहानी है वो बयान कर रहे हैं। लेकिन इससे क्या होगा?
کیا لوگ اس سے ان کے حق میں بہت زیادہ لوگ ان کی تعداد بڑھ جائے گی؟ وہ جو ایک پہلے نعرہ لگا تھا کہ مجھے کیوں نکالا، تو وزیر اعظم صاحب شاید یہ بتا رہے ہیں کہ مجھے یوں نکالا، اور وہ سارا ملبہ امریکہ پہ ڈالنا چاہ رہے ہیں کہ امریکہ نے مجھے نکال دیا۔ ارے بھائی، وہ آپ کے اتحادی جن کے سر پر آپ نے حکومت بنائی تھی، جن سے مل کر، کیونکہ حکومت بنانے کے لیے 172 ارکان کی حمایت کی ضرورت ہے جو کہ حکومت کے پاس نہیں تھے، تو چھوٹی چھوٹی پارٹیوں سے، اتحادی پارٹیوں سے مل کر، کچھ پارٹیوں سے مل کر انہوں نے اتحاد بنایا اور اس کے ذریعے انہوں نے حکومت بنائی تھی۔ وہ پارٹیاں انہیں چھوڑ گئی ہیں، وہ انہوں نے اعلان کر دیے ہیں، انہوں نے پریس کانفرنسز کر دی ہیں، اور وہ سندھ ہاؤس میں بیٹھ کر انہوں نے دکھا دیا ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ ہیں۔ تو وزیر اعظم صاحب جب اخلاقیات کی بات کرتے ہیں، اکثر سناتے ہیں، جو پہلے بھی کہتے تھے کہ مجھے تو اگر کچھ لوگوں نے بھی کہہ دیا کہ چھوڑ دو تو میں تو چھوڑ کر چلا جاؤں گا، تو وہ تو اسٹیڈیمز میں نعرے لگ چکے ہیں جہاں پہ ہزاروں لوگوں نے نعرے لگائے ہیں، لیکن یہاں تو کم از کم انہیں احساس کرنا چاہیے وہ اخلاقی جواز کھو چکے ہیں۔ اگر کسی مہذب معاشرے میں، اگر کسی ڈیموکریٹ ملک میں ایسا واقعہ ہوتا تو وہاں پر وزیر اعظم یقیناً استعفیٰ دے دیتا، کیونکہ وہ اسمبلی میں اپنی اکثریت کھو چکے ہیں، اب ان کے پاس 172 لوگ نہیں ہیں۔ تو مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ وہ کس سر پر، کس بل بوتے پر سمجھتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم ہیں اور وہ اسمبلی میں جائیں گے اور وہ اس تحریک کو فیس کریں گے۔ ان چیزوں کی کوئی لاجیکل وجہ نہیں ہے۔ اسمبلی میں رہنے، اپنے وزیر اعظم کے طور پر رہنے کا اخلاقی جواز وہ کھو چکے ہیں، اب وہ وزیر اعظم نہیں رہے، لیکن انہیں شوق ہے کہ انہیں پکڑ کر گھسیٹ کر باہر نکالا جائے تاکہ شاید وہ یہ ثابت کر سکے کہ وہ تو بڑے مظلوم ہیں، ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے اور ان کے خلاف کوئی سازش ہوئی ہے، بلکہ عالمی سازش ہوئی ہے، پوری دنیا کی طاقتیں مل کر ان کو نکالنا چاہ رہی تھی، وہ یہ دکھانا چاہ رہے ہیں۔ تو کوئی بات نہیں، خان صاحب یہ بھی کوشش کر کے دیکھ لیں، اس سے جو آپ مزید کوئی حمایت حاصل کر سکتے ہیں تو اس کو بھی دیکھ لیں۔ اور اس خطاب میں بڑی مزیدار چیزیں تھیں۔ ایک تو سب سے اہم بات جو ان کی خود ستائشی کا پہلو ہے وہ تو بھرپور طریقے سے موجود تھا۔ انہوں نے بتایا کہ سیاست میں کون لوگ آتے ہیں، اور جو آتے ہیں تو وہ اس سے پہلے شاید مشہور نہیں ہوتے، اور جو مشہور تھے وہ انہوں نے بتایا ہمارے سب کانٹیننٹ میں کہ قائد اعظم تھے، وہ بڑے مشہور تھے، وہ چونکہ مشہور وہ تھے، وکیل تھے، اور اسی طرح میں بھی ایک بڑا مشہور آدمی تھا۔ تو انہوں نے کوشش کی کہ وہ ہم یہ سمجھے کہ بس دو ہی بڑے لیڈر آئے ہیں، قائد اعظم اور اس کے بعد عمران خان صاحب۔ پھر انہوں نے بتایا کہ ہندوستان میں سب سے زیادہ دوستیاں ان کی ہیں۔ تو ہاں، اس کے واقعی یہ بات ایک ایسی ہے جس کے کچھ تھوڑے سے پروف موجود ہیں، ان کی کچھ دوستیوں کے قصے، کچھ چرچے، کچھ کہانیاں موجود ہیں جو ہم سنتے رہتے ہیں۔ اور پھر انہوں نے بتایا کہ قبائلی علاقوں کو سب سے زیادہ وہ جانتے ہیں۔ یہ بالکل ایسی ہے جیسے یورپ والوں سے زیادہ وہ یورپ کو جانتے تھے۔ لیکن اس بات کی بھی ویسے کبھی سمجھ نہیں آئی کہ ایک شخص جو گرمیوں کی چھٹیاں گزارنے کے لیے یورپ کے کلبز میں، نائٹ کلبز میں یا بیچز پر وقت گزارا تھا، وہ اس ملک کے رہنے والوں سے یا ان ملکوں کے رہنے والوں سے ان کو کیسے زیادہ سمجھنے لگ گیا۔ لیکن خیر ان کا دعویٰ ہے، اس میں تو ہم انہیں کچھ نہیں کہہ سکتے۔ پھر انہوں نے بتایا کہ امریکہ میں جھوٹ بولنے والوں کو نکال دیا جاتا ہے حکومت سے شاید۔ تو یہ بات کہتے ہیں وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ان کی حکومت، وہ خود اور ان کی حکومت کے جو اہم ممبرز ہیں، ان کے منسٹرز ہیں، وہ کیا کیا جھوٹ بولتے ہیں جو بس پھر اللہ ہی پوچھے ان سب کو۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ان کی جب وہ سیاست میں آئے، جو ان کا مشہور تھا، اور جب حکومت میں آنے تک وہ کیا تھا، اس میں انہوں نے 3 پوائنٹس بتائے۔ ایک تو ریاست مدینہ کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ وہاں پر وہی چور کو سزا دینے والی بات کہ بڑے چور کو بھی دی جاتی تھی، لیکن اپنے ملک میں 3.5 سال سے زیادہ حکومت کرنے کے باوجود وہ کسی چور کو سزا نہیں دے سکے، بلکہ ان کو وزارتیں ضرور تھی، چوروں کو بھی، ڈاکوؤں کو بھی، جن کو وہ خود ڈکلیئر کرتے تھے۔ جو منشور کی انہوں نے بتایا تو اس میں انہوں نے 3 اہم چیزیں بتائی کہ انصاف نمبر 1 پر، نمبر 2 پہ انسانیت، اور نمبر 3 پر خودداری۔ اگر ہم انصاف کی بات کریں ان 3.5 سال میں تو بے شمار سٹوریز ہیں، لیکن میں صرف ایک کا حوالہ دوں گا، سانحہ ساہیوال کا، کہ جب معصوم بچوں کے سامنے ان کے والدین کو اور ایک بہن کو قتل کر دیا گیا دن دہاڑے سڑک پر ایک شہر میں، تو ان بچوں کو کیا انصاف ملا؟ وزیر اعظم صاحب فرماتے تھے کہ بس یہ تو دنوں میں انصاف ہوگا، اور پھر اس کے کسی مجرم اور ملزم کو سزا نہیں ملی۔ انسانیت کی بات کرتے ہیں تو ہمارے ہی ملک میں لوگ بھوک سے خودکشیاں کر لیتے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب ہمیں انسانیت کی سٹوری سنا رہے ہیں۔ خودداری کی بات کرتے ہیں تو ہمارے جیسے ملک میں جہاں پر ہمارا وزیر اعظم اور ہماری حکومت 1 ارب ڈالر کا قرضہ ملنے پر قوم کو خوشخبریاں سناتی ہے، وہ ہمیں خودداری کی سٹوریاں سنا رہے ہیں۔
امریکہ گئے, ٹرمپ سے ملے تو واپس آ کر انہوں نے اعلان کر دیا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے میں ایک مرتبہ پھر ورلڈ کپ جیت آیا ہوں. تو ٹرمپ سے ملاقات جس شخص کے لیے ورلڈ کپ جیتنے کے برابر ہو, وہ ہمیں خودداریوں کی سٹوریاں سنا رہا ہے. خان صاحب بس کر دیں, آپ کے جانے کا وقت آ گیا ہے. آپ جو یورپ کی اخلاقیات کی مثالیں سناتے تھے, آپ اخلاقی طور پر جواز کھو بیٹھے ہیں. آپ کی عددی اکثریت اسمبلی میں نہیں ہے. آپ کے اتحادی جن کے سر پر آپ نے حکومت بنائی تھی وہ آپ کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں. آپ بھی گھر جائیں, اس ملک کو آگے چلنے دیں. جو خرابیاں پیدا ہو گئی ہیں ہمارے اپنے ملک میں اور انٹرنیشنل سینیریو میں, جس ہم آئسولیشن کا شکار ہیں, جہاں جہاں ہمارے مسائل ہیں, وہ باقی لوگوں کو آگے آنے دیں. وہ کوشش کریں گے کام کر کے شاید ہمیں اس آئسولیشن سے نکال سکیں اور ہم دوبارہ سے ایک نارمل لائف کی طرف چل پڑیں. آپ کی بڑی مہربانی, شکریہ.